بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. وقال صلى الله عليه وسلم: نزل الله إمرأ سمع مقالتي فوعاها كما سمع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: علم ساري رفعتك عن نقطه آغازه، علم ساري رفعتك عن نقطه آغازه، عرش کرسی سے بھی آگے علم کی پرواز ہے. بھلا کو سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیے، بھلا کو سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیے، دنیا کو دیا پیغام سروں ہواؤں کے رخ موڑ دیے. اس محسن انسانیت نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو، اس محسن انسانیت نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو، دستور دیا منشور دیا، کچھ راہیں دی کچھ موڑ دیے. صدر ذوالقار جانشین حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ، حضرت مولانا فضل الرحمن درخواستی صاحب دعوت برکاتہم العالیہ سٹیج پر تشریف فرما، جمعیت علماء اسلام کے مرکزی ڈپٹی سیکرٹری جنرل خطیب ابن خطیب، حضرت مولانا محمد امجد خان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، حضرت مولانا علی حسین احمد صاحب درخواستی دامت برکاتہم العالیہ، حضرت مولانا رشید احمد درخواستی، اور سٹیج پر موجود علماء کرام. میرے سامنے دور حدیث کے فضلاء اور پنڈال میں ان کے اعزہ دوست اور احباب جمع ہیں. میرے دوستو، علم اللہ رب العالمین کی وہ لازوال نعمت ہے کہ جس کا دنیا میں کوئی نعم البدل نہیں ہے. علم عزت ہے، علم عظمت ہے، علم وقار ہے، علم سربلندی ہے، اور تمام رفعتوں کا اور بلندیوں کا نقطہ آغاز علم ہے. اسی لیے کسی شاعر نے کہا کہ علم ساری رفعتوں کا نقطہ آغاز ہے، عرش و کرسی سے بھی آگے علم کی پرواز ہے. میرے دوستو، یہ دینی مدارس اور دینی مدارس کے اندر بلند ہونے والے یہ قال اللہ اور قال الرسول کے زمزمے، بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ درس و تدریس کا ایک ماحول ہے، استاد پڑھا رہا ہے، طالب علم پڑھ رہا ہے، مگر میرے دوستو، دنیاوی علوم کے ساتھ
اس علم کا موازنہ کرنا ہی زیادتی ہے. علم دین اور قرآن و سنت کا علم صرف دنیاوی زندگی سنوارنے کا نام نہیں ہے, صرف دنیا کے اندر انسان کو باکردار نہیں بناتا, بلکہ انسان کے اس عبد العباد کی زندگی کو بھی سوار دیتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی انسان کی نکال دیتا ہے. میرے محترم دوستو, آج جس ماحول میں یہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے اور جامعہ مخزن العلوم کے دور حدیث کے طلبہ کے سروں پر دستار فضیلت سجائی جا رہی ہے, میرے دوستو آپ جانتے ہیں کہ ہر طرف ان دینی مدارس کے خلاف, ان طلبہ اور علماء کے خلاف, اور اس چپ اور دستار اور دھاڑی کے خلاف سازشیں بنی جا رہی ہیں, سازشوں کے جال بنے جا رہے ہیں, اور بالخصوص موجودہ جو گزشتہ ڈھائی سال میں ہمارے اوپر کچھ لوگوں کو ایک ایجنڈے کے تحت لا کر مسلط کیا گیا, علماء نے, ہمارے بزرگوں نے بہت پہلے خبردار کر دیا تھا کہ جی کس ایجنڈے کے تحت ان لوگوں کو لایا گیا ہے, کس مقصد کے لیے ان کو مسلط کیا جا رہا ہے. آج وہ چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ دینی مدارس کا خاتمہ اس حکومت کا ایجنڈا ہے. دینی مدارس کے اندر علماء کے بیچ, علماء کے درمیان دوریاں پیدا کرنا, ان کے اتحاد کو پارا پارا کرنا اس حکومت کی ایجنڈے میں شامل ہے. میرے دوستو, یہاں کو بخوبی معلوم ہے, کبھی پیٹ اپ کے قوانین کے تحت دینی مدارس کے کردار کو منجمد کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, کبھی وقف املاک بورڈ تشکیل دے کر لوگوں کو دین سے اور دین پر خرچ کرنے سے دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور کبھی حال ہی میں آپ نے دیکھا, میں دعوت فکر دے رہا ہوں اپنے ان فضلاء کو, میں دعوت فکر دے رہا ہوں اس اجتماع کے اندر موجود ایک ایک فرد کو کہ میرے دوستو, آج آپ کے وفاق کے مقابلے میں وفاق تشکیل دیا جا رہا ہے, آپ کی جمعیت کے مقابلے میں جمعیت تشکیل دی جاتی ہے, آپ کے اتحاد کو, آپ کی یگانگت کو ختم کرنے کی طرح طرح سے کوششیں کی جاتی ہے. میرے دوستو, یہ قوتیں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہم ان کو اپنا کندھا پیش نہ کریں. اگر مذہبی طبقے میں, اگر دینی مدرسے کے اندر, اگر چپ اور دستار کے اندر ان کو کوئی کندھا پیش کرے گا تو ان کی یہ سازشیں یقیناً کامیاب ہوگی, اور اگر چپ اور دستار میں, دینی مدرسے کی درسگاہ میں موجود مدرس اور وہاں پڑھنے والا طالب علم ان قوتوں کے آگے اپنا کندھا پیش نہیں کرے گا تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ قوتیں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. لہذا میرے دوستو, اپنے ان اکابر پر اعتماد کیجیے, اپنے تنظیموں پر اعتماد کیجیے, اپنے وفاق کا سہارا بنے, اپنی جمعیت کا سہارا بنے, اور اپنی جمعیت کو سبوتاش کرنے کی کوئی سازش کامیاب نہ ہونے دیں.
हमेशा शादोआबाद रखे। उलमा मौजूद हैं, उनके सामने मुझे से तालिबेलम की गुशाई करना यकीनन ज्यादती है। मैं इन्हीं अल्फाज पर इक्तिफा करता हूँ। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।